سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وسلم على رحمه يا رب الجلال جو نماز جنازہ پڑھے گئے کرم پاک ذکر ذکار جو کچھ پڑھے گئے سوال خصوصی حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرتے ہدیہ تن تحفہ تن نذرانہ تن پیش کرتے اللہ تعالی مزدور تے مقبول فرما آپ دی امی جان ابا جان آپ دی دو جان متارا سبزادیاں سبزادے آل بیت 1,24,000 پیغمبر کا پیش امبا تے مسلمان دے روح تے مزدور تے مقبول فرما سلسلہ نقشبندیہ چشتیہ قادریہ سہروردیہ جتنے سلاسہ تے مشاہد ہیں تمام دے روح تے مزدور تے مقبول فرما اللہ اس کا ثواب جتنے حاضر مجلس دے والدین عزیز رشتہ دار گنوں دے روح تے مزدور تے مقبول فرما جتنے قبرستان دا وقت دفن مومن انسان جنہ تے کوئی عذاب ہو رہا ہے تے اللہ پیارے حبیب دا صدقہ معافی عطا فرما ان کے گناہ معاف فرما سب حاضر جماعت جتنے حاضر ہیں سب کے گناہ معاف فرما سب کے والدین کے گناہ معاف فرما کہ اللہ کا ثواب خصوصی یا اللہ نبی صاحب دی والدہ صاحبہ دی روح منظور سے مقبول فرما ان کے درجات بلند عطا فرما ان کے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے ان کے گھر والوں میں صبر و اجر عطا فرما ہمیں سچی توبہ نصیب فرما جس مقصد واسطے بھیجی ہم بھول چکے ہیں یا اللہ ہم بھول چکے ہیں ہمیں معافی عطا فرما جنہوں نے عبادت کی انہوں نے مزاروں سے دنیا کھا رہی جنہوں نے عبادت کی تھی انہوں نے مزاروں سے دنیا کھا رہی ہے ہم دنیا درہ کے ہی پریشان ہیں وجہ کیا ہے ہم نبی کو مانتے نبی کا بات نہیں مانتے نبی کو مانتے نبی کی بات نہیں مانتے اور ہندو پنڈت کا کہنا مرض میں گائے کا پیشاب پیوں سارے گائے کا پیشاب پی رہے مسلمانوں جاگو ہماری ضمیر سوچ چکی ہے ہماری سوچ سوچ چکی ہے ہمیں یہ پتہ نہیں ہمارے آنے کا ہر بندہ کہتا رزق دا ذمہ اللہ نے چکا ہے تو بھائی پھر اسی کیوں پریشان ہے اسی پریشان ہے سارا اللہ سے یقین کوئی نہیں اللہ پاک اپنے حبیب کا صدقہ یا اللہ مرحوما کے درجات بلند عطا فرمائے ادب پہلی شرط ہی ادب ہے صاحب قاف کا کتا ادب کرے کتا ادب کر کے جنت میں جا رہا ہے اللہ سب کو ادب کی دولت نصیب فرمائے پہلی شرط ہی ادب ہے صحابہ نے ادب کیا ہمارا طریقہ وہ ہے جو صحابہ والا کہو تے کتا عبداللہ والا عقیدہ اللہ سب کو اس عقیدے نال قائم دے دے امین پہلی شرط ہی ادب ہے جتنے ادب کیتا ماں باپ دا ادب کام جاب ولیہ کا ادب صحابہ کا ادب حضور کی آل کا ادب پیغمبرہ کا ادب ادب والا کام جہاں پہ بے ادب نقام اتنے وقت گزر جائے گا اللہ صبر و ادب کی دولت نصیب فرمائے ماشاء اللہ سارے بھائی پڑھے ماشاء اللہ آپس پیار بھی ہے اللہ انہوں نے درجات بلند عطا فرمائے ادب والے بھی ہے اس والدہ صاحبہ کی گود کا اثر ہے جو بچوں سے ادب ہے اللہ خاندان سے ادب کی دولت نصیب فرمائے یا اللہ ہم اپنے نبی تری پڑھن پڑھن کا جذبہ عطا فرما یا اللہ غیر غیبی مدد فرما الہی انت مقصود رضا و رضا کا مطلوبنا آتینا محبت ذات کا و معرفت صفات کا تھوڑا عرصہ پہلے ویکھا ہے مولانا خادم دے جنازے دی تینوں دنیا کیوں آئی کیا وجہ تھی انہیں حضور واسطے ہر سے قربان کر دیتی دنیا کس طرح جنازے سے کہیے آؤ اپنے نبی کا طریقہ اپناؤ دونوں جہانوں میں کامیابی ہے اللہ صبر عمل کرنے سمجھ توفیق عطا فرمائے یا اللہ بھائیوں نو بھتیجا نو سب نو پیار محبت عطا فرمائے یا اللہ پیارے حبیب کا صدقہ جس مائی نے اپنی کھوج اس رکھا اس مائی کا صدقہ جتنے والی ہے ماں دی مجد والی بنے ہیں یا اللہ ہمیں یہ سوچ دے ہم اپنی بچیوں نو اپنے نبی دی تلی پڑھن دا جذبہ شوق ذوق عطا فرما یا اللہ کہیں بھی مدد فرما کہیں بھی مدد فرما ربی جعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینۃ فرشہ محمد و علی آلہ وصحبہ اجمعین اللہ کی رضا جی حاضرین اعلان سماعت فرمائیں کل انشاءاللہ العزیز چودھری محمد افضل صاحب کی امی جان کے ایصال ثواب کے لیے تاجدار ختم نبوت مرکز پمپ والا بازار میں 7:30 بجے انشاءاللہ دعا ہو جائے گی یعنی نماز کے بعد یہ ایصال ثواب کا پروگرام شروع ہوگا